سی پی ایل سی تھانہ صدر کھاریاں کی طرف سے تمام اہل وطن کو عید الفطر کی خوشیاں مبارک ہوں۔ عید کا دن خوشیاں بانٹنے کے لیے ہوتا ہے، کوشش کریں کہ آپ کی زبان، ہاتھ اور کردار سے آپ کے قریبی لوگوں کو تکلیف کے بجائے فائدہ پہنچے۔ اللہ کریم ہمارے وطن میں امن و امان اور خوشحالی کی فضا کو قائم و دائم رکھے، آمین سم آمین۔